بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثنا خدا پہلے ہو زندگی میں، ثنا خدا پہلے ہو زندگی میں، پھر اپنی زباں تر ہو نعت نبی میں، پھر اپنی زباں تر ہو نعت نبی میں، اذاں بعد مد ہے صحابہ ہے لازم، اذاں بعد مد ہے صحابہ ہے لازم، اگر جوش اسلام ہے آدمی میں، اگر جوش اسلام ہے آدمی میں، وہ صدیق اکبر کے اللہ اکبر، وہ صدیق اکبر کے اللہ اکبر، رسالت سے پائی سند راستی میں، رسالت سے پائی سند راستی میں، عمر ابن خطاب فاروق اعظم، عمر ابن خطاب فاروق اعظم، رہے حق بجانب بہت منصفی میں، رہے حق بجانب بہت منصفی میں، خدا نے عثمان کا ثانی بنایا، خدا نے عثمان کا ثانی بنایا، حیا کی ہوئی انتہا اس غنی میں، حیا کی ہوئی انتہا اس غنی میں، ہمیں جنگ خیبر پتا دے رہی ہے، ہمیں جنگ خیبر پتا دے رہی ہے، شجاعت کے جوہر تھے کیسے علی میں، شجاعت کے جوہر تھے کیسے علی میں، ملے بحر حق میں یہی چار موتی، ملے بحر حق میں یہی چار موتی، نبی نے پرویا جنہیں ایک لڑی میں، نبی نے پرویا جنہیں ایک لڑی میں، نجوم ہدایت حقیقت میں یہ ہیں، نجوم ہدایت حقیقت میں یہ ہیں، چمکتے ہیں ایمان کی روشنی میں، چمکتے ہیں ایمان کی روشنی میں، ثنا خدا پہلے ہو زندگی میں، پھر اپنی زباں تر ہو نعت نبی میں. سلام.